جمہوریت کے نام پر تماچا، بھارتی یوم جمہوریہ کو کشمیری یوم سیاح کے طور پر منا رہے ہیں۔ بھارتی درندوں نے اس موقع پر آزادی کی آواز دبانے کے لیے وادی کو فوجی چھونی میں تبدیل کر رکھا ہے۔ مقبوضہ کشمیر کے دارالحکومت سری نگر میں ہر جا بھارتی درندے تعینات کر دیے گئے ہیں۔ حریت رہنماؤں کو نظر بند کر رکھا ہے۔ چیک پوسٹیں بنا کر شہریوں اور گاڑیوں کی تلاشی بھی لی جا رہی ہے۔ حریت کانفرنس کی جانب سے مقبوضہ وادی میں یوم سیاح کے موقع پر مکمل ہڑتال کی جا رہی ہے۔ کٹھ پتلی انتظامیہ نے وادی میں انٹرنیٹ اور موبائل سروس بھی معطل کر رکھی ہے۔